قالوا تالله تفتح تذكر يوسف, انہوں نے کہا ابا جان خدا کی قسم آپ تو یاد ہی کرتے رہیں گے یوسف کو, آپ اس کا خیال دل سے نکلنے نہیں دیں گے, حتی یتکون حربن, یہاں تک کہ آپ یا تو گل جائیں گے اسی صدمے میں, اور تکون من الحالکین, یا فوت ہو جائیں گے.